بسم اللہ الرحمن الرحیم. ملفوظات حضرت مسیح موعود. 8 اکتوبر 1902. صبح کی سیر کے دوران ندوۃ العلماء کے متعلق ذکر تھا. اس پر حضرت اقدس نے فرمایا، اصل یہ ہے کہ متقی کے لیے تو بولنے کی جگہ نہیں ہے، ہم نے جو کچھ لکھا ہے کہ واللہ مخرج ما کنتم تکتمون، البقرہ آیت 73. یہ لوگ جو امرتسر میں آئے ہیں ان کے بھی جھوٹی تعظیم نہ رہے بلکہ اس کی حقیقت کھل جاوے. یاد رکھو، مدانہ سے حق نہیں پھیلتا بلکہ رہی سے ہی برکت بھی جاتی رہتی ہے. اگر کوئی شخص ڈر کر کہ یہ علماء کی جماعت ہے ان کے ساتھ ہو جاوے، ہم کو اس کی پرواہ نہیں. جن لوگوں کے لیے سعادت مقدر ہے ان کا حرج نہیں، خدا تعالیٰ ان کا عام محافظ ہے. اور یہ ہمیشہ ہوتا آیا ہے کہ بعض خبیث فطرت مرتد ہو جاتے ہیں. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت میں بھی اور مسیح کے وقت میں بھی مرتد ہوئے. احمق نہیں جانتے کہ ہماری طرف سے بات ہوتی تو یہ شوکت کب رہتی. تعاون ہی کے ذریعے سے 10,000 کے قریب لوگ اس سلسلے میں داخل ہو چکے ہیں. اگر یہ سلسلہ خدا کی طرف سے نہ ہوتا تو وہ خود اس سلسلے کو ہلاک کر دیتا. آخری ہیلے ان لوگوں کے رشتوں، نعتوں اور جنازوں کے متعلق ہیں. مکے والوں نے بھی کیے تھے، مگر جیسے وہاں پہلے ہی سے فیصلہ ہو چکا تھا کہ ان سے الگ ہیں، ویسے ہی یہاں بھی. جہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف مشورہ کیا گیا تھا اس کا نام دار الندوہ تھا، وہ بھی آخری ہیلا تھا اور یہ بھی آخری ہیلا ہے. امرتسر مکے کی طرح ہو رہا ہے، گندے اشتہار وہیں سے شائع ہوتے ہیں، ابو جال کے اخوان و انصار وہاں موجود ہیں، اور دار الندوہ کی کمی تھی وہ بھی آ گیا. عصر کی نماز سے فارغ ہو کر جب حضرت اقدس اندر تشریف لے گئے تو لالا شرمپت رائے اور لالا ملاوامل جو قادیان کے آریوں میں پرانے آریہ ہیں اور حضرت اقدس علیہ السلام کے اکثر پیشگوئیوں کے گواہ ہیں، اپنے اکثر احباب کو لے کر حضرت اقدس کی ملاقات کو آ گئے. آپ نے ان میں سے ایک شخص معمر سفید ریش کو مخاطب کر کے فرمایا، دنیا کی کشمکش کی زندگی میں لذت نہیں. اگر خدا تعالی کسی کو بیٹھے بٹھائے گزارا دے دے تو کچھ ضرورت نہیں کہ انسان اہل حکومت کے پاس جاوے. ان لوگوں کے پاس جانا یہ بھی ایک قسم کا دوزخ ہے. ان لوگوں کی حالت خارش کی طرح ہے کہ جو ایک مرض ہے، اور کھجلانے والوں کو اس میں ایک لذت ملتی ہے، لیکن وہ شخص احمق ہی ہوگا جو اس لذت کو پسند کرے. اسی طرح حکام کے دروازوں پر جانا ایسا ہی ہے. گوشہ نشینی کی زندگی ایک قسم کی بہشتی زندگی ہے. کسی نے کہا ہے، بہشتاں جا کہ آزار نہ باشد، کسیرا پاکسے کار نہ باشد. بچپن میں جو بچوں کو مدرسے میں بٹھاتے ہیں اس کی کشمکش ساری عمر یاد رہتی ہے. استاد کی حکومت کے نیچے ایک قسم کی تلخی معلوم ہوتی ہے. ہمیں اس وقت تک بھی یاد ہے کہ چھٹی کے دن کے بعد یعنی ہفتے کو جب مدرسے کا جانا ہوتا تھا تو سخت ناگوار گزرا کرتا تھا. اور تو کچھ یاد نہیں رہا، مگر یہ درد ضرور یاد ہے کہ مدرسہ جانا ایک درد محسوس ہوا کرتا تھا، کیونکہ مرض کے خلاف بھی ایک درد ہی ہوا کرتا ہے. اور جو لوگ حکام کے دروازوں پر جاتے ہیں جیسے زیلدار وغیرہ یا اور اسی قسم کے لوگ، یہ عجیب عجیب قسم کے ابتلاء میں پھنس جاتے ہیں. بعض کو رشوت لینے کی عادت ہو جاتی ہے، وہ آدمی بڑے ہی خوش نصیب ہے اور اس کو خدا کا شکر کرنا چاہیے جو کسی حکومت کے نیچے نہیں اور جسے فکر نہیں کہ رات کو یا دن کو کوئی آواز آئے گی. بعض لوگ اسیسر ہونے میں اپنی عزت سمجھتے ہیں، مگر میں نے دیکھا ہے کہ وہ بڑے پابند ہوتے ہیں. ایک بار ایک اسیسر کو جو اپنے وقت پر نہیں آیا تھا سزا ہوئی. اس نے کہا کہ میں شادی پر یہ کہیں اور گیا ہوا تھا. حاکم نے اسے کہا کہ کیا تم کو معلوم نہ تھا کہ میں اسیسر ہوں، اور سزا دے دی. آخر چیف کورٹ نے اس کو بری کر دیا. غرض، اس قسم کے مصائب اور مشکلات ہوتی ہیں، اور پھر ان بیچاروں کی حالت تا تریاق اجراق اوردہ شبت کی مستاق ہو جاتی ہے، خواہ پیر میں بری ہو جاویں. مگر وہ بے عزتی اور مصائب کے ایک بار تو
منہ دیکھ لیتے ہیں۔ جس قدر انسان کشمکش سے بچا ہوا ہو اسی قدر اس کے مرادیں پوری ہوتی ہیں۔ کشمکش والے کے سینے میں آگ ہوتی ہے اور وہ مصیبت میں پڑا ہوا ہوتا ہے۔ اس دنیا کی زندگی میں یہی آرام ہے کہ کشمکش سے نجات ہو۔ کہتے ہیں ایک شخص گھوڑے پر سوار چلا جاتا تھا، راستہ میں ایک فقیر بیٹھا تھا جس نے بمشکل اپنے ستر ہی ڈھانکا ہوا تھا۔ اس نے اس سے پوچھا کہ سائیں جی کیا حال ہے؟ فقیر نے اسے جواب دیا کہ جس کی ساری مرادیں پوری ہو گئی ہوں اس کا حال کیسا ہوتا ہے؟ اسے تعجب ہوا کہ تمہاری ساری مرادیں کس طرح حاصل ہو گئی ہیں؟ فقیر نے کہا جب ساری مرادیں تر کر دیں تو گویا سب حاصل ہو گئیں۔ حاصل کلام یہ ہے کہ جب یہ سب حاصل کرنا چاہتا ہے تو تکلیف ہوتی ہے، لیکن جب قناعت کر کے سب کچھ چھوڑ دے تو گویا سب کچھ ملنا ہوتا ہے۔ نجات اور مکتی یہی ہے کہ لذت ہو، دکھ نہ ہو۔ دکھ والی زندگی تو نہ اس جہان کی اچھی ہوتی ہے اور نہ اس جہان کی۔ جو لوگ محنت کرتے ہیں اور اپنے دلوں کو صاف کرتے ہیں وہ گویا اپنی کھال اتارتے ہیں، اس لیے کہ یہ زندگی تو بہرحال ختم ہو جائے گی، کیونکہ یہ برف کے ٹکڑے کی طرح ہے، خواہ اس کو کیسی ہی صندوقوں اور کپڑوں میں لپیٹ کر رکھو لیکن وہ پگھلتی ہی جاتی ہے۔ اسی طرح پر خواہ زندگی کے قائم رکھنے کی کچھ تدبیریں کی جائیں لیکن یہ سچی بات ہے کہ وہ ختم ہو جاتی ہیں اور روز بروز کچھ نہ کچھ فرق آتا ہی جاتا ہے۔ دنیا میں ڈاکٹر بھی ہیں، طبیب بھی ہیں، مگر کسی نے عمر کا نسخہ نہیں لکھا۔ جب لوگ بوڑھے ہو جاتے ہیں پھر ان کو خوش کرنے کو بعض لوگ آ جاتے ہیں اور کہہ دیتے ہیں کہ ابھی تمہاری عمر کیا ہے، 60 برس کی بھی کوئی عمر ہوتی ہے، اس قسم کی باتیں کرتے ہیں۔ رحمت علی ایک مذکوری تھا، اس کا بیٹا فقیر علی منصف ہو گیا تھا اور لوگ اس وجہ سے اس کی عزت بھی کیا کرتے تھے۔ ڈپٹی قائم علی نے ایک دفعہ اس سے پوچھا تمہاری کیا عمر ہے؟ اس نے کہا کہ 55 سال کی ہوگی، حالانکہ وہ 65 سال کا تھا۔ قائم علی نے اس کو کہا کیا ہوا، ابھی تو بچے ہو، خود بھی وہ یہی عمر بتایا کرتا تھا۔ میں نے کہا کہ 55 کا سال بڑا مشکل ہے، یہ ختم ہونے میں نہیں آتا۔ غرض انسان عمر کا خواہش مند ہو کر نفس کے دھوکوں میں پھنسا رہتا ہے۔ دنیا میں عمریں دیکھتے ہیں کہ 60 کے بعد تو خواہ بالکل گداز ہونے لگتے ہیں۔ بڑا ہی خوش قسمت ہوتا ہے جو 80 یا 82 تک عمر پائے اور خواہ بھی کسی حد تک اچھے رہیں، ورنہ اکثر نیم سودائی سے ہو جاتے ہیں، اسے نہ تو پھر مشورے میں داخل کرتے ہیں نہ اس میں عقل اور دماغ کی کوئی روشنی باقی رہتی ہے۔ بعض وقت ایسی عمر کے بڈھوں پر عورتیں بھی ظلم کرتی ہیں کہ کبھی کبھی روٹی دینے بھی بھول جاتے ہیں۔ اصل بات یہ ہے کہ در جوانی کارے دو جہانی کن، اور مشکل یہ ہے کہ انسان جوانی میں مست رہتا ہے اور مرنا یاد نہیں رہتا، برے برے کام اختیار کرتا ہے اور آخر میں جب سمجھتا ہے تو پھر کچھ کر ہی نہیں سکتا۔ اگر اس جوانی کی عمر کو غنیمت سمجھنا چاہیے۔ انحطاط عمر کا 40 سال سے شروع ہو جاتا ہے، 30 یا 35 برس تک جس قدر قد ہونا ہوتا ہے وہ پورا ہو جاتا ہے اور بعد اس کے بوڑھے ہو کر پھولنا شروع ہو جاتا ہے اور پھولنے کا نتیجہ فالج ہو جاتا ہے۔ شرم پت اس وقت جانے لگا، فرمایا بیٹھو، اس کے ساتھ جانا یہ شرط وفا نہیں۔ پھر حضرت اقدس نے اسی سلسلہ سابقہ میں ارشاد فرمایا، جس قدر ارادے آپ نے اپنی عمر میں کیے ہیں ان میں سے بعض پورے ہوئے ہوں گے، مگر آپ سوچ کر دیکھو کہ وہ ایک بلبلے کی طرح تھے جو فوراً معدوم ہو جاتے ہیں اور ہاتھ کچھ پلے نہیں پڑتا۔ گزشتہ آرام سے کوئی فائدہ نہیں، اس کے تصور سے دکھ بڑھتا ہے۔ اس سے عقل مند کے لیے یہ بات نکلتی ہے کہ انسان ابن الوقت ہو۔ رہی زندگی انسان کی جو اس کے پاس موجود ہے، جو گزر گیا وہ وقت مر گیا، اس کے تصورات بے فائدہ ہیں۔ دیکھو جب ماں کی گود میں ہوتا ہے اس وقت کیا خوش ہوتے ہیں، کیا خوش ہوتا ہے، سب اٹھائے ہوئے پھرتے ہیں، وہ زمانہ ایسا ہوتا ہے کہ گویا بہشت ہے۔ اور اب یاد کر کے دیکھو کہ وہ زمانہ کہاں، یہ زمانے پھر کہاں مل سکتے ہیں۔ لکھا ہے کہ ایک بادشاہ چلا جاتا تھا، چند چھوٹے لڑکوں کو دیکھ کر رو پڑا کہ جب سے صحبت کو چھوڑا دکھ پایا ہے، پرانا سالی کا زمانہ برا ہے۔ وہ اس وقت عزیز بھی چاہتے ہیں کہ مر جاوے اور مرنے سے پہلے خواہ مر جاتے ہیں، دانت گر جاتے ہیں، آنکھیں جاتی رہتی ہیں اور خواہ کچھ ہی ہو آخر پتھر کا پتلا ہو جاتا ہے، شکل تک بگڑ جاتی ہے، اور بعض ایسی بیماریوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں کہ آخر خودکشی کر لیتے ہیں۔ بعض اوقات
जिन दुखों से भागना चाहता है एक दफ़ा उनमें मुब्तला हो जाता है, और अगर औलाद ठीक ना हो तो और भी दुख उठाता है। उसको समझता है कि गलती की और उम्र जो ही गुजर गई, अब पछताए क्या हवत है जब चिड़ियाँ चुग गई खेत। अक्लमंद वही है जो खुदा की तरफ तवज्जो करे, खुदा को एक समझे, इसके साथ कोई नहीं। हमने आजमा कर देखा है, ना कोई देवी ना देवता, कोई काम नहीं आता। अगर ये सिर्फ खुदा की तरफ नहीं झुकता तो कोई उस पर रहम नहीं करता। अगर कोई आफत आ जावे तो कोई नहीं पूछता। इंसान पर हजारों बलाएं आती हैं, बस याद रखो कि एक परवरदिगार के सवा कोई नहीं। वही है जो माँ के दिल में भी मोहब्बत डालता है, अगर उसके दिल को ऐसा पैदा ना करता तो वो भी परवरिश ना कर सकती। इसलिए उसके साथ किसी को शरीक ना करो।